اہم خبر اوہاں کے ڈیوں سندھ جے وڈے وزیر سید مرادی شاہ جی صدارت ہیٹھ مکانی چونڈ دوران امن مان جی صورتحال بابت اجلاس تھیو آہے اجلاس میں آئی جی سندھ غلام نبی میمن بین شرکت کی آہے اجلاس میں مکانی چونڈن دوران امن مان جی صورتحال بابت غور وچار کیو ویو ان موقع تے گلائیندے سندھ جے وڈے وزیر سید مراد علی شاہ چو تو امن امان تے کا بھی سودے بازی نہ تھی ان چو تو پولنگ والے ڈی ہتھیارن جی نمائش تے پابندی ہوندی وڈے وزیر سید مراد علی شاہ پارا مکانی چونڈن والے ڈی بجلی جی لوڈ شیڈنگ نہ کرن جی ہدایت کی وئی ہے واقعہ آگاہ کہیں پیا سندھ کے وڈے وزیر سید مراد علی شاہ کی صدارت ہیٹھ مکانی چونڈ دوران امن امان کی صورتحال بابت اجلاس تھیو ہے اجلاس میں آئی جی سندھ غلام نبی میمن بین شرکت کی ہے اجلاس میں مکانی چونڈ دوران امن امان کی صورتحال بابت غور وچار کیا ویو ان موقع تے گلائیندے سندھ کے وڈے وزیر سید مراد علی شاہ چو تو امن امان تے کا بھی سودے بازی نہ تھی ان چو تو پولنگ والے ڈی ہتھیارن کی نمائش تے پابندی ہوندی وڈے وزیر سید مراد علی شاہ پارا مکانی چونڈ والے ڈی بجلی کی لوڈ شیڈنگ نہ کرنے کی ہدایت کی وئی ہے